का भाई देखो पहन लिए ना शेरवानी उसका दूर जा दूर जा। मम्मी ये बटन, मम्मी बटन लग रही है ना। اپنی موکلہ غوثیہ زکی بنت زکی احمد کو بعوض 31,000 روپے مہر سکہ رائج الوقت علاوہ نام نفقہ کے گواہان اجازت پہلے گواہ محمد شفیع احمد ولد محمد رضوان احمد اور دوسرے گواہ عرفان احمد ولد سلطان احمد گواہان اجازت کی موجودگی میں اور تمام حاضرین کی موجودگی میں غوثیہ زکی کو آپ کے عقد میں دیا آپ نے قبول کیا آپ کے نکاح میں دیا آپ نے قبول کیا غوثیہ زکی بنت زکی احمد کو آپ کے عقد میں دیا آپ نے قبول کیا میں تیری ماں